بسم الله الرحمن الرحيم. عاصم بن كليب اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، انتہینا الى علی فذکر عائشہ، ہم علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے، انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ کیا، فقال خلیلۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تو اللہ کے رسول کی پیاری تھی، یقول الذہبی، امام ذہبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، هذا يقول امیر المؤمنین فی حق عائشہ مع ما وقع بینهما، باوجود اس کے کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان غلط فہمی پیدا کرنے والوں نے پیدا کی، لیکن علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انصاف اور عدل کے پہلو کو نہیں چھوڑا. عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اہل عراق کے اندر واقع جمل میں تاکہ ان کو روکیں لڑائی سے، اور کہنے لگے واللہ انہا لزوجۃ نبیکم، اے اہل عراق، میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ عائشہ رضی اللہ تعالی اللہ کے رسول کی بیوی ہے، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی بیوی تھی اور جنت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہوگی، ولکن اللہ تبارک و تعالی ابتلاکم لیعلم ایاہ تطیعوہ ام ہی، آج اللہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے کہ تم اللہ کی اطاعت کرتے ہو کہ اپنی ماں کی بات مانتے ہو. عدل و انصاف کی بات کو نہیں چھوڑا.